بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک آپ کی تمام سکیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں بچوں اور بڑوں کے ذہن کو تیز کرنے کا وظیفہ ہے. بچوں اور بڑوں کے ذہن کو تیز کرنے کا وظیفہ ہے. جیسا کہ اگر کوئی طالب علم ہے یا کوئی بچہ ہے بچی ہے, بچے کم ذہن ہو, اگر آپ چاہتے ہیں کہ بچے تیز ذہن کے مالک ہو, تعلیم میں پیچھے نہ رہ جائیں, پڑھائی میں پیچھے نہ رہ جائیں, ٹھیک ہے, اگر وہ پیچھے رہ جاتا ہو تو یہ بات آسانی سے نہ سمجھ سکتا ہو اور ہر بات بھول جاتا ہو, تو اس وظیفے سے اپنی جو بچوں کی ہے یا بڑوں کی ہے, اپنے بڑوں کی یادداشت کو تیز کیا جا سکتا ہے. یہ تو بڑوں کے لیے بھی بہت نایاب وظیفہ ہے اور عمل ہے, یہ آپ لازمن کیجئے گا اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے جو بچے ہیں. اکثر دفعہ بزرگوں کے اندر بھی یہ بہت زیادہ پریشانی کی بات ہو جاتی ہے, بےچارے رکھ کر کوئی چیز بھول جاتے ہیں, ان کو پتہ نہیں لگتا کہ ایسی وہ انہوں نے مطلب کہ کیا وہ چیز تھی جس کو وہ یاد کر رہے تھے یا کیا ایسا مطلب کہ کام تھا لیکن وہ بھول جاتے تھے. تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب کسی مطلب کہ کوئی شخص ان کے پاس آیا تو اس کو بھولنے کی بہت بیماری تھی, تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 40 مرتبہ کاغذ پر محمد رسول اللہ 40 مرتبہ ایک کاغذ کے اوپر لکھ کرنا چھوٹا چھوٹا محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ لکھ کر اور پانی سے دھو کر شہد میں ملا دیا, وہ ایک شربت سا بن گیا. اور 40 دن اس شخص کو پینے کا حکم دیا اور کہا کہ اللہ پاک سے تم بھی دعا کرو, اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا کی کہ اس نام کی برکت سے جو میں نے جو پلایا ہے, ٹھیک ہے, اس نام کی برکت سے اس کے حافظے میں ترقی کر دے. بس اللہ تعالیٰ نے اس کے ظاہر و باطن کو کھول دیا, اور یہ ایک انتہائی عجیب و غریب سا ایک وظیفہ بھی عمل بھی ہے. اس سے یقین مانے کہ میں نے بہت سے روحانیت کے بھی آپ کے ساتھ جو ہیں وظیفے شیئر کیے, تو ایک روحانیت کو اجاگر کرنے کا, باطنی آنکھ کو کھولنے کا, اور جیسے اپنی قوت ارادی کو مضبوط کرنے کے لیے یہ انتہائی مفید ہے. جو انبیاء کی دنیا میں آ رہے ہیں بہن بھائی, ان کے لیے بھی بہت نایاب ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لو, اس کو آپ لکھ لو 40 مرتبہ کسی صاف کاغذ کے اوپر لکھ لو. اب اس کاغذ کو اس کسی پانی کے اندر ڈال لو, پانی تھوڑا ہی رکھیے گا کیونکہ آپ نے شہد کے اندر بھی پانی کو ملانا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ نے پانی کے اندر شہد ملا کر جب اس کا اچھی طرح عرق نکل جائے, کاغذ اچھی طرح دھل جائے, تو کوئی ایسی چیز سے آپ اس کو لکھیے گا جس سے آپ کو مطلب کہ پریشانی ہو, پریشانی بھی نہ ہو کسی قسم کی. جیسے کہ فوڈ کلر ہوتا ہے, جیسے فوڈ کلر آپ کوئی سا بھی لے لیں, خاص کر پیلا لیجئے گا, اس کا رنگ مناسب ہوتا ہے, تو پیلا فوڈ کلر لے کر اس کو پانی تھوڑا سا ڈال کر اس سے آپ پینسل سے کسی چیز سے آپ لکھ لیجئے گا, قلم سے لکھ لیجئے گا, جس سے آپ مناسب لگے لکھ لیجئے گا. پین کے اندر اس فوڈ کلر کو بھر کر بھی آپ لکھ سکتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لکھا جائے گا. تو آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو دھو کر پانی میں ڈال دیجئے گا, جب پانی میں بالکل اس کو دھو دے گا, صفا پیپر صاف ہو جائے گا, اب وہ پانی آپ نے شہد میں ملا کرنا 40 دن تک آپ نے پینا ہے. اور اگر بہنیں ہیں تو وہ اگر 40 دن تک نہیں پی سکتی تو وہ 21 دن تک پیئیں گی, اور یہی پانی اگر آپ اسی بچے کو پلا دیں گے نا, آپ یقین مانیں کہ بچہ بھی اتنا تیز اتنا فاسٹ ہو جائے گا کہ آپ خود حیران رہ جاؤ گے. ٹھیک ہے.
ٹھیک ہے، یہ لازمن آپ نے کرنا ہے انشاءاللہ. آپ کا بچے کا دماغ جو ہے فل تیز ہو جائے گا. یہ روحانیت کے لیے ایک نایاب نسخہ بھی ہے اور وظیفہ بھی ہے. یہ آپ لازمن کیجیے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بہت ہی بلند اور بالا ہے. اللہ پاک سے دعا کیجیے گا، جب آپ یہ عمل کر لیں شہر میں ملا لیں تو دعا کر کے اللہ پاک سے پھر بلانا شروع کیجیے گا. اللہ پاک اس نام کی برکت سے اس میں شفا عطا فرما دے. تو آپ نے جو ہے اسی طرح آپ نے وہ پانی جو ہے شہد ملا پانی وہ آپ نے 40 دن تک پینا ہے. اگر بہنیں ہیں تو 21 دن تک پئیں گی. بچے ہیں تو ان کو روٹین بنا لیں 21 سے 40 دن آپ مناسب طریقے سے پلائیں. پھر دیکھیے بچہ آپ کا کس طرح اس کا دماغ تیز ہوتا ہے، کیسے اس کا حافظہ تیز ہوتا ہے. ایک اور چھوٹا سا طریقہ اس کو بتا دیتی ہوں. جو میرے بہن بھائی مراقبہ کرتے ہیں تو ان کو پریشانی ہوتی ہے کہ ان کو جیسے کوئی موکلین کا عمل کرتے ہیں، پریوں کا عمل کرتے ہیں، ہمزاد کا عمل کرتے ہیں، ان کو نظر نہیں آتا. اکثر دفعہ روحانیت اتنی کمزور ہوتی ہے ان کو نظر ہی کچھ نہیں آتا. پریوں کی روحانیت بہت تیز ہوتی ہے، پریوں کی روحانیت بہت کم ہوتی ہے. آپ نے کیا کرنا ہے، وہی پانی شہد والا نہیں، شہد کے بغیر پانی اپنی آنکھوں دونوں پر لگا لیجیے گا. 40 دن تک لگائیے اور پھر بتائیے گا مجھے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. میں نے شارٹ وظائف کا یہ جو ہے طریقہ سٹارٹ کیا تھا، لمبا ہو جاتا ہے، اس کے لیے مجھے بہت زیادہ شرمندگی ہوتی ہے کہ میں پھر لمبا کر دیتی ہوں، معذرت. کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ آپ کو ایسے الگ الگ قسم